बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। नाज़रीन, आज बड़ी ही अफसोसनाक जो ख़बर आपके साथ शेयर करनी है। यकीनन आपको मालूम हो गया होगा कि मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान वो आज सुबह वफ़ात पा गए हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये बड़ा अफसोसनाक दिन है और अफसोसनाक ख़बर है। इस पर बात करना ज़रूरी मैं इसलिए मैंने समझा क्योंकि ज़माना तालिब इल्मी में जब मैं यूनिवर्सिटी पढ़ रहा था तो उस वक़्त डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब से बहुत जो है वो करीबी रब्ता भी रहा और काफ़ी मुलाकातें भी हुई। 28 मई के जो इवेंट होता था वहाँ पे हम सेलिब्रेट करते थे, तो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान उनकी रिहाइश के बाहर भी जाते थे। क्योंकि मैं इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में जर्नलिज़म किया है, तो वहाँ से कुवैत हॉस्टल, अगर यहाँ इस्लामाबाद रहने वाले लोग जानते हों तो ये फैसल मस्जिद की बिल्कुल बैक साइड पे जंगल के बिल्कुल दरमियान में वाक़या है। तो वहाँ से E7 जो रिहाइश है बिल्कुल फैसल मस्जिद की सामने जो गली है बिल्कुल लेफ़्ट साइड पे उस सड़क पे जो है वो ये डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब का घर है। तो वहाँ पे जो सुपर मार्केट जाते हुए कुवैत हॉस्टल से तो अक्सर वहाँ से गुज़रना होता था। तो बहुत सारी चीज़ें हैं वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसके अलावा हम कुछ बात करेंगे डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब के जो कारनामे हैं, उनकी जो ज़िंदगी है उसके मुख्तलिफ़ पहलुओं से मुतल्लिक, और 2003 से लेकर 2021 तक मजमूई तौर पर वो आप ये कह सकते हैं कि अपने घर में ही नज़रबंद रहे हैं। दरमियान में थोड़ा अर्सा उनको जो है रिलैक्स किया गया। क्या वजूहात, इसमें वजूहात क्या थी? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनकी जो दरख्वास्त थी वो बड़ी दर्दनाक दरख्वास्त थी, वो भी आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। सबसे पहले जो कुछ वाक़यात, कुछ चीज़ें हैं वो आपको मैं बता देता हूँ कि डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब के साथ एक जो है वो बड़ी तफसीली मुलाकात हुई हमारे दोस्त कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से। वो कश्मीर, फ्यूचर ऑफ कश्मीर के नाम से एक बुक लिख रहे थे। वो उन्होंने एक इंटरव्यू कंडक्ट करना था, तो उन्होंने मुझे भी साथ लिया और हम जो है वो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब से मिलने के लिए गए। वहाँ पे जो हमारी सिक्योरिटी इदारे हैं, असास जो एजेंसीज़ हैं, उनके वो पूरा वो वहाँ पे मौजूदगी होती है और 2-3 जगह बड़े चेकअप के बाद जो है डॉक्टर साहब से मिलने दिया जाता था। और वहाँ पे हम मिले डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब से। तो उसके बाद वहाँ पे उस मुलाकात में तो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब जो है वो जो अहम बातें थी वो इंजीनियरिंग से मुतल्लिक़ा जो पाकिस्तान में जो एजुकेशन दी जा रही है, पाकिस्तान में एक वर्ल्ड लेवल की यूनिवर्सिटी के क़याम, और इसके अलावा बहुत सारी जो चीज़ें थी ख़ास तौर पर जदीद टेक्नोलॉजी या इंजीनियरिंग से मुतल्लिक़ा वो बहुत काम करना चाहते थे और बहुत दर्द दिल के साथ उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो है वो शेयर की भी, ख़ास तौर पर कि लेकिन उनका गिला जो है वो हुकूमत वक्त से यही था कि उनके साथ ताउन नहीं किया जाता, ना उनको आम जो लोग हैं उनकी तरह उनको जो ट्रैवल करने की या जो बाहर जाने की इजाज़त दी जाती है। उस पर भी बहुत सारी वजूहात थोड़ा आगे चल के बात करते हैं। तो उस मुलाकात में बहुत जो तवील डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब ने बात की। एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट थी जो उनके फ्रैंकली उनसे मैंने एक तो जो उनका पर्सनल नंबर था वो भी लिया और उसके बाद उनसे ऑनवर्ड रब्ते रहे। दूसरी उन्होंने ये भी बताया कि वो जो वहाँ पे जो अगर यहाँ पे इस्लामाबाद रहने वाले लोग जानते हो तो फैसल मस्जिद के इर्द गिर्द जो है वो जो बंदर हैं ये बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे जंगली बंदर फिरे होते हैं। वो मतलब आपको इंटरप्ट नहीं करते। इवन कुवैत हॉस्टल जो था हमारा वहाँ पे भी बहुत होते थे। तो बंदरों के हवाले से मैंने उन डॉक्टर साहब ने भी बताया था, बहुत सारे लोगों ने और भी बताया कि जो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान है उन्होंने बताया कि वो बंदरों के लिए ख़ास तौर पर उन्होंने एक खुराक जो है मूंगफली या इस किस्म की खुश्क खुराक जो है वो उन्होंने रखी होती थी और वो खुश्क खुराक वो उनको डालते थे तकरीबन शाम के वक़्त असर की नमाज के बाद। और ये वो टाइम था जिस टाइम पे जो बंदर जो है वो ख़ुद ब खुद बताया जाता है कि वहाँ पे, और डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब ने खुद भी बताया कि वहाँ पे तो बंदर जो है उनके बारे में ये बताया जाता है कि वहाँ पे वो खुद आ जाते थे और ये सारी खुश खुराक उनमें डालते थे और ये बड़ा उन्स था वो वहाँ पे बसने वाले जानवरों और डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब के दरमियान। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनकी दरख्वास्त थी उस वक़्त भी उनके वकील ने ये कहा था कि आप इंसानों से अगर नहीं मिलने देते तो कम से कम
اس میں ہمیں ریلیکس کر دیں کہ جو ڈاکٹر صاحب وہ خوراک ڈالتے ہیں وہ باہر جا سکیں تھوڑا سا اور روڈ سڑک پہ جا کر ان کو خوراک جو ہے وہ ڈال سکیں. اب تھوڑا سا وہ بات کر لیتے ہیں. میں مزید آپ کو بتاؤں گا کہ 28 مئی کے تقریبات پہ یا وہاں سے گزرتے ہوئے بھی ہم جب بھی وہاں سے ہم گزرتے تھے کویت ہاسٹل سے گزرتے جناز اوپر جاتے تو پیدل واک کرتے تھے تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے گھر کے باہر سے گزرتے تھے تو وہ اندر عمومی طور پر دروازے کے اندر یا اپنے وہ اس کوریڈور میں یا کہیں پہ ہمیں نظر آتے تھے تو ہم باہر سے سلام کرتے تو ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ بڑی خوشی سے اس کا اندر سے وہ ہاتھ ہلا کے جواب دیتے اور ہمارے لیے ہم بڑا اعزاز سمجھتے تھے. یقینی طور پر اعزاز تھا بھی. اس کے علاوہ 28 مئی کو تقریباً 2009 10 11 12 ہر 28 مئی کو میں جو ہے وہ خود ارینج کرتا رہا ہوں. وہاں سے ہم ایک پورا جو ہے وہ ان کو آنر دینے کے لیے وہاں پہ ہم جمع ہوتے تھے. ڈاکٹر صاحب سے جو ایک جو گلدستہ جو ہے پیش کرتے تھے, ان سے ملاقات ہوتی تھی, ان کے بڑے اچھے تاثرات ہوتے تھے اور یہ وہ چیزیں ہیں وہ یقیناً ہمارے لیے آنر تھیں اور ہمارے لیے یہ خوش بختی کا باعث تھیں کہ اتنے بڑے انسان کے ساتھ اور جس نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا ان کے ساتھ جو ہے وہ ہم کھڑے ہیں. تو یہ ناظرین تھوڑا سا اگر میں ڈاکٹر صاحب کا بیک گراؤنڈ بتا دوں 1936 جو ہے وہ ان کی پیدائش ہے. 1 اپریل بھوپال جو ہندوستان کا شہر ہے وہاں پہ پیدا ہوئے. 85 آپ کی عمر تھی. آپ نے جو نشانہ امتیاز ستارہ امتیاز اور ہلال امتیاز جو ہے وہ یہ اعزازات جو ہے وہ حاصل کیے. 1976 میں پاکستان واپس آئے. یہاں پہ جو ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں ان کی جو مرحوم کی دعوت پہ یہاں پہ آئے اور انجینئری ریسرچ لیبارٹریز کے پاکستان میں جو ایٹمی پروگرام تھا اس میں حصہ لیا اور بعد اسی کو 1981 میں اسی پروگرام کا نام ڈاکٹر اے کیو خان ریسرچ لیبارٹریز جو ہے وہ رکھ دیا گیا. اس کے علاوہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان جو ہے ان پر ہالینڈ کی حکومت نے غلطی سے اہم معلومات چرانے کا الزام بھی لگایا تھا. یہ مقدمہ دائر ہوا تھا کہ آپ نے ہالینڈ, بیلجیم, برطانیہ اور جرمنی کے پروفیسروں نے اس پر جو ہے وہ ان الزامات کا جائزہ لیا تھا اور پھر انہوں نے ڈاکٹر صاحب کو بری کرنے کی سفارش کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ جتنے بھی الزامات ڈاکٹر صاحب پہ لگائے گئے ہیں یہ تو عام بکس میں جو ہے وہ موجود ہیں, تو اس لیے ڈاکٹر صاحب کو وہاں سے بری کر دیا گیا. پھر مئی 1998 کون نہیں جانتا کہ جس وقت بھارت نے جو پاکستان کے ازلی دشمن ہے اس نے جب ایٹمی دھماکے کیے تو پاکستان پر بڑا پریشر تھا بھارت کی جانب سے اور یقینی طور پر یہاں پہ جو سلسلہ تھا پاکستان اور بھارت کا تو اس لحاظ سے پریشر کو فیل بھی کیا جا رہا تھا. ہم پڑھتے تھے تو ہم اس وقت بھی بہت ساری چیزیں جو ہے ہم سنتے تھے. بہرحال اس وقت ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف ان کو یہ سجیسٹ کیا کہ آپ بھی یہ دھماکے کیے اور ہم بالکل تیار ہیں اور اس وقت پاکستان نے 6 ایٹمی دھماکے چاگی کے مقام پر کیے. اس وقت جو ہے وہ سعودی مفتی اعظم نے جو ڈاکٹر عبدالقدیر خان ان کو اسلام کا ہیرو قرار دیا اور مسلم ممالک میں بھی بڑی خوشی منائی گئی, پاکستان میں بھی خوشی منائی گئی. لیکن جو اس کے بعد جو پرویز مشرف کا دور تھا اس میں کچھ الزامات پاکستان پر لگے, ان کا بھی جو انہوں نے اپنے سر لے لیا سارا جو ہے تاکہ پاکستان کو کچھ جو ہے وہ اس معاملے میں کچھ نہ ہو. ڈاکٹر عبدالقدیر خان 2003 سے نظر بند تھے 2021 مطلب آج تک آپ یہ کہہ سکتے ہیں ان کی نظر بندی کی ہی ساری زندگی گزری ہے یہ والی 2003 کے بعد. تو نظر بندی ہوئی کیوں تھی ایگزیکٹلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اقوام متحدہ کے جوہری ہتھیاروں سے متعلقہ جو واچ ڈاگ ہے اس نے اسلام آباد کی گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ خط لکھا جس میں الزام لگایا گیا تھا پاکستانی جو سائنسدان ہیں جوہری سائنسدان انہوں نے جو جوہری راز تھے وہ فروخت کیے ہیں. یہ الزام پاکستان پہ لگا تھا. اس کے بعد ڈاکٹر عبدالقدیر خان جو پرویز مشرف اس کی حکومت تھی تو اس وقت جو ان کی حکومت میں پی ٹی وی پر آ کر ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے غیر قانونی طور پر جو جوہری ٹیکنالوجی ایران, لیبیا, شمالی کوریا کو منتقل کرنے کا جو الزام تھا اپنے سر لیا اور اس کے بعد اس وقت کی حکومت نے ان کو ان کے گھر میں نظر بند کر دیا. 2009 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی نظر بندی ختم کرنے کے احکامات دیے لیکن اس پر جو عمل اس طرح نہیں ہوا کہ ان کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا تھا اس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب کہتے تھے کہ یہ معاہدہ جو ہے وہ مجھے زبردستی جو ہے اس پر سائن کروائے گئے. معاہدہ مین کہ آپ یہ کر سکیں گے یہ نہیں کر سکیں گے, تو وہ کہتے ہیں کہ میری مرضی شامل نہیں تھی اس معاہدے میں. اس کے بعد انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی درخواست دی. سپریم کورٹ میں درخواست کا متن تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میری نقل و حرکت کو محدود کیا گیا, مجھ سے ملاقات کے لیے آنے والوں کو بھی ملنے کی اجازت نہیں دی جاتی, مجھے تعلیمی اداروں میں جانے اور وہاں لیکچر دینے کی اجازت نہیں دی جاتی. جب میں نکلے پروگرام میں مصروف تھا تو اس وقت نہ میرے گھر میں گارڈ ہوا کرتے تھے
نہ میرے ساتھ کوئی بندوق والا، نہ فوجی، نہ کوئی رینجرز والا تھا. اب میں 84 سال جو ہے عمر کا ہو چکا ہوں، تو میرے چلنا جو ہے مشکل ہو گیا ہے. میرے وکیل کو مجھ سے ملنے کی اجازت نہیں جاتی. پھر سپریم کورٹ میں ان کو پیش بھی کیا گیا، وکیلوں کی ملاقات نہیں ہوئی، وہ رجسٹرار آفس میں تھے. پھر عدالت نے کہا کہ ان سے ملیں، تو وکلا بھی کہتے تھے کہ وہ ملاقات جو ہے ہماری نہیں کروائی جا رہی. اس میں سارا معاملہ یہی تھا کہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں ان کی جو ابھی بھی ریسنٹلی بھی جب کرونا ان کو ہوا تو ایک غلط خبر چلی، تو انہوں نے پھر اپنے وکیل جو ہیں توفیق آصف صاحب، انعام الرحیم صاحب اور شیخ احسن الدین، یہ 3 وکلا تھے. ان سے میری بات ہوئی ابھی، تو انہوں نے کہا کہ ہم فری آف کاسٹ جو ہے وہ ایک کاز کے لیے جو کیس لڑ رہے تھے، تو یہ تینوں وکلا ان کے ساتھ ان کے کیس لڑتے رہے ہیں. تو پھر ڈاکٹر صاحب نے ابھی ریسنٹلی جب کرونا کے دوران ان کی جو ڈیتھ کی خبر جو ہے وہ فیک نیوز آئی، تو ڈاکٹر صاحب نے شیخ احسن الدین جو توفیق آصف صاحب کو کال کر کے کہا کہ میں تندرست ہوں، یہ غلط خبر چلائی جا رہی ہے. تو یہ ناظرین ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کی جو لائف ہے، ان کی کوئی گوشیں ہیں، کوئی ملاقاتیں ہماری بھی چھوٹی موٹی تھیں. بڑا آنر فیل کرتے تھے ہم بھی، اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور پاکستان کے لیے بہت ساری خدمات ہیں ان کی، اور انہوں نے پوری زندگی جو ہے وہ پاکستان میں گزاری ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لوگ پاکستان جو ہے ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. امید ہے ہماری یہ ویڈیو جو ہے آپ کو پسند آئے گی. ہم کوشش کریں گے کہ اگر اس سے متعلقہ کوئی اور ریلیونٹ کوئی انفارمیشن ہمارے پاس آئے، اچھی انفارمیشن ہو، تو آپ کے ساتھ شیئر کریں. اجازت دیجیے، اس ویڈیو پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.